بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع کرتا ہوں میں اپنے پروردگار کے نام سے جو مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے۔ تو آج میں اظہار خیال کر رہا ہوں، میں آپ کو کلمہ شریف کے متعلق بیان کروں گا اور اس پر اپنا اظہار خیال کروں گا، انشاءاللہ آپ کو پسند آئے گا۔ جیسے جیسے آپ عمل کرتے جائیں گے تو آپ کی لائف میں تبدیلیاں آتی جائیں گی۔ تو زبانی کلمہ ہر کوئی پڑھدا، دل دا پڑھدا کوئی ہو، جتھے کلمہ دل دا پڑھیے اتھے دیدے دلے نہ ٹوئی ہو، کلمہ یار پڑھایا باہو میں صدا سہاگن ہوئی ہو۔ تو یہ باہو صاحب بھی کلمہ شریف کے متعلق بتا رہے ہیں کہ کتنی اس کی اہمیت ہے۔ تمام ولی یہی کلمہ پڑھتے ہیں۔